محمد رسول واجب الاحترام سامعین کرام، قرآن مجید دا تیسرا پارا سورہ آل عمران اور 79ویں آیت دی میں خطبے دے آغاز تلاوت کیتی ہے۔ پرسوں میں نوائے وقت اخبار سے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب دی طرفوں ایک اشتہار ویکھیا، یوم آزادی دے سلسلے کی انہوں نے ایک اجتماع بلایا جدا عنوان نے رکھیا ہماری آزادی حقیقت یا سراب۔ سراب کہیں گے کہ جس طرح دور دھوپ چمکتی ہوئے تو ریت معلوم ہوتا پانی ہے، جدو اتنے جانے تو پانی نہیں ہوتا ریت۔ یہ عنوان رکھا کہ جی ساری آزادی ہے کہ پاکستان بنیا سی آزاد ہوئے، یہ حقیقت ہے، سچ مچ اسی آزاد ہیں، یہ سراب ہے، دھوکھا ہے کہ چمکتی ریت نو اسی پانی سمجھ۔ اس عنوان سے لوگوں نے دعوت خطاب دیتی تو میرے ذہن پھر آیا بھی یہ غلامی جڑی نے، یہ صرف یہ نہیں یا آزادی ساری کا مسئلہ نہیں، ساری انسانیت غلام ہے، مشرق مغرب جنے انسان ہیں ایسے کوئی آزاد غلام ہے۔ آزادی جنہوں نے کسے ملک کو نصیب نہیں، نہ امریکہ نو نہ برطانیہ نو، سب دھوکھا ہے، فریب ہے۔ جلال پادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے رہ جاتی ہے چنگے فراڈ ہے، بے وقوف بناؤ عوام نو، بیاؤ بیلٹ بکس رکھ دے، پرچیاں پاؤ، کم سارا آپ ہی کیتا ہوں۔ جنہاں ملکوں سے آزاد آنے انہوں نے حالات پڑھو، یہودیاں کو قرض روپیہ لے کے کروڑاں ارباں لا کے پھر وہ ممبر بن دے امریکہ جی، اور اسے تو انہوں نے ہاتھ وکے ہوں، بول ہی نہیں سکتے یہودیاں کی مرضی تو۔ سب ہر جگہ ایک چلاکی کیتی لوگوں نے کہ لوگ تنگ آ گئے بادشاہ تو، انہوں نے کہا تسی بھی شریک اقتدار دے حکومت تہاڈا حصہ ہے، ہے کچھ نہیں، جاگیردار وڈیرے جڑے وہی آؤ دھوکھا دے تو فریب کر دے۔ اس پر علامہ اقبال رحمۃ اللہ فرما دے، ہنوز اندر جہاں آدم غلام است، اجے بھی دنیا کے اندر آدمی غلام ہے، کسے آزاد نہیں، کہ کارش نہ تمام ہو، بالکل خام است، نظامش خام است، نامکمل ہے، دھوکھے دے اندر دنیا پھنسی بسی آزاد ہیں، کہ کارش نہ تمام ہو، نظامش نہ تمام ہو، کارش نہ تمام است، غلام ہے فقرے آنگیتی پناہم، کہ در دینش ملوکیت حرام است۔ میں صرف اس حقہ کا غلام ہے جہد دین کی ملوکیت حرام ہے، جنہیں صحیح